بسم اللہ الرحمن الرحیم. غزوات وہ ہیں جن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس شریک ہوئے، اور لشکروں کی وہ ٹولیاں جن میں رسول اللہ شریک نہیں ہوئے ان کو سریا کہتے ہیں. غزوات جن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شریک ہوئے ان کی تعداد میں مورخین کا اختلاف ہے. معائب لدنیا میں ہے کہ غزوات تعداد 27 ہے، اور روضت الاحباب میں یہ لکھا ہے کہ غزوات کی تعداد ایک قول کی بنا پر 21 اور بعض کے نزدیک 24 ہے، اور بعض نے اسے 25 اور 26 بتایا ہے. مگر حضرت امام بخاری نے حضرت زید بن ارقم رضی اللہ عنہ سے جو روایت تحریر کی ہے ان میں کل غزوات کی تعداد 19 بتائی گئی ہے، اور ان میں سے 9 غزوات میں جنگ بھی ہوئی، جن میں غزوہ بدر، احد، احزاب، غزوہ بنو قریظہ، بنو المستلق، غزوہ خیبر، فتح مکہ، جنگ حنین اور جنگ طائف شامل ہیں. اور سرایہ جن میں رسول اللہ تشریف نہیں لے گئے ان کی تعداد بعض مورخین کے نزدیک 47 اور بعض کے نزدیک 56 ہیں. امام بخاری نے محمد بن اسحاق سے روایت کیا ہے کہ سب سے پہلا غزوہ عبوہ اور سب سے آخری غزوہ تبوک ہے، اور سب سے پہلا سریا جو مدینہ سے جنگ کے لیے روانہ ہوا وہ سریائے حمزہ ہے.